बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को अपने आज़ियों में साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, लाइफ कोच हैं, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर हैं। डॉक्टर साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है, पर्सनल जायजे के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। एस्ट्रोलॉजी उर्दू फेसबुक पर मेरा पेज है, उस पर भी आप डॉक्टर साहब की वीडियोज़ देख सकते हैं। 12 अगस्त को एक बड़ा प्लानिटरी इवेंट भी हो रहा है, सोलर एक्लिप्स। 3 ज़ोडिक साइंस मैंने आज डिस्कस करने हैं डॉक्टर साहब के साथ कि सोलर एक्लिप्स के जो इफेक्ट्स आ रहे हैं इन 3 ज़ोडिक साइंस पर कैसे होंगे। मैं थोड़ा सा ये बता देता हूँ कि थोड़ी एहतियात करनी होगी इनको, माली मामलात में हो, रिश्तों के हवाले से हो, और भी उनकी जो लाइफ के अंदर जो तब्दीलियों के हवाले से, उसमें आप लोगों को एहतियात करनी होगी। तो डॉक्टर साहब आपको बताएंगे ये 3 ज़ोडिक साइंस कौन से हैं, एहतियात आप लोगों ने क्या करनी है। डॉक्टर साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। वालेकुम अस्सलाम जनाब, कैसे हैं सर आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। आपका क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर। मुलाजमत के वाले से हों, माली मामलात हों, कारोबार, रिश्ते, इन तमाम चीज़ों में जो सोलर एक्लिप्स के इफेक्ट्स स्टार्ट हुए हैं 12 अगस्त को जो सोलर एक्लिप्स है, ये 3 ज़ोडिक साइंस कौन से हैं और क्या क्या और मज़ीद इनको एहतियात करनी होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तर तारीफ़ें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात के लिए हैं, जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है, शहनशाहों का शहनशाह है और आलिमुल गैब है। गैब का इल्म सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के और किसी को नहीं है। एस्ट्रोलॉजी गैब का इल्म नहीं है, ना ये कोई रूहानी इल्म है और ना ये कोई जादू है। बस ये डॉट्स को कनेक्ट करते हैं, जो ऑलरेडी चीज़ लिखी हुई होती है ना, उसको पढ़ने की कोशिश करते हैं। हम ये भी नहीं कहते कि जी हम पढ़ के बता देते हैं, नहीं, हम पढ़ने की कोशिश करते हैं, जितनी अल्लाह ताला तौफीक देता है उतना बयान कर देते हैं। ये चीज़ जो बताते हैं गलत भी हो सकती है, सही भी हो सकती है, हतमी बात सिर्फ अल्लाह के पास है। अच्छा, अब सूरज ग्रहण का जो है, मैंने आपसे जो पहले वीडियो की, मैं शॉर्टली बता देता हूँ। इससे खौफज़दा होने की ज़रूरत नहीं है, सिवाय इसके कि सदक़ात ज़रा थोड़े ज़्यादा दीजिए। ठीक है। और क्योंकि एक नहसे अकबर टाइम होता है, इसमें सदक़ात ज़्यादा दें, इस्तिग़फ़ार ज़्यादा करें और तवील क़याम वाले जो नफल हैं वो अदा करें। ठीक है। इसका ताल्लुक़ ना तो किसी की ज़िंदगी से है ना मौत से है। डरने और खौफ पैदा करने वाला काम नहीं है ये। ठीक है। कि जी मतलब डरा के कोई फ़ायदा ले लिया किसी से, बस ये एक अल्लाह ताला की अरबों खरबों लातादाद निशानियों में से एक है। ठीक है। तो जिस दिन क़यामत कायम होगी, कमो बेश ऐसी ही रोशनी जो है, कहा जाता है कि वो वहाँ पे होगी। ठीक है। तो बाकी रहेगी बात ये कि एहतियात जब आप करते हैं ना, कहते हैं ना एहतियात इलाज से बेहतर होता है। बिल्कुल ऐसे ही। तो कई दफ़ा ये होता है कि आप जब एहतियात करते हैं, उस एहतियात की वजह से अल्लाह ताला आपकी एफर्ट को देखता है ना, बिल्कुल आपको कामयाबी मिल जाती है। ऐसे 3 बुरूज हैं इस तरह के कि एहतियात कर लेंगे इस टाइम में। ये देखें, ये ना सूरज ग्रहण की वजह से नहीं है, ये प्लैनेटरी मूवमेंट है बेसिकली। ठीक है। ठीक है, सूरज ग्रहण आ गया, हो सकता है किसी और प्लेनेट की कोई ट्रांजिट होती तो भी मैं एहतियात ही बता रहा होता। ठीक है। तो इसको इस एंगल से लीजिए। ठीक है। सूरज ग्रहण की कोई नौसत नहीं पड़ेगी जी। ठीक है, ये ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है। अच्छा, सिर्फ ये कि एहतियात करें इस टाइप के अंदर, चूँकि नहसे अकबर वक्त होता है, एहतियात कर लेंगे तो फिर वो जो नहसे अकबर है ना, वो बेहतरीन खुशी वाला वक्त जो है अल्लाह ताला वो आपको देगा। क्योंकि अल्लाह ताला जब इंसान जितनी कोशिश करता है उसके हिसाब से अल्लाह ताला फल जो है वो अता फरमाता है। ठीक है। अल्लाह ताला चाहे तो उससे ज़्यादा भी अता कर देता है जी। माली मामलात के हवाले से बात करेंगे, रिश्तों के हवाले से, जो मुलाजमत है, कारोबार है और सेहत के हवाले से, तो 3 बुरूज हैं। पहला बुर्ज जो है बुर्ज हमल है। ठीक है। एरीज जिसको कहते हैं। अगर आप बाय बर्थ एरीज हैं, आपको पता है आपका सन साइन एरीज है, डेट ऑफ बर्थ भी पता है, तो ठीक है। ठीक है। अगर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर आपका नाम जो है वो अलिफ लाम या एन से शुरू हो रहा है जी, तो भी आपका बुर्ज जो है वो हमल यानी एरीज है, जिसका रूलिंग लॉर्ड मार्स है, जो इस वक्त बैठा हुआ है जेमिनी में अपने दुश्मन के घर में। ठीक है। अच्छा, अब आप से अर्ज करूँगा कि अगर आपका ताल्लुक, आप मेल हैं या फीमेल, बुर्ज हमल से ताल्लुक रखते हैं, तो सूरज ग्रहण से पहले के ये जो दिन चल रहे हैं आपके लिए जज्बात पे काबू रखने का जो वक्त है ना, ये है। ठीक है। वैसे भी रखना चाहिए जी जी। ये तो ख़ास तौर पे, क्योंकि एनर्जी इस तरह की है कि जज्बात जो हैं वो तेज़ हो सकते हैं। ठीक है। अगर आप जल्द फैसला करने वाले अफराद में शुमार किए जाते हैं, हमली अफराद होते हैं नॉर्मली, ठीक है, बड़ी जल्दी फैसला करते हैं, तो आप ये करें कि इस टाइम के अंदर ना फैसलों में थोड़ा सा पेशेंस, सब्र लेके
کیونکہ اگر جلد بازی میں فیصلہ کریں گے تو یہی عادت خدا نخواستہ نقصان کا باعث بن سکتی ہے، کاروباری حوالے سے، کسی بھی حوالے سے۔ مالی معاملات کی اگر آپ کی بات کرتے ہیں برج حمل والوں کے لیے، تو کسی بھی نئی سرمایہ کاری، قرض یا بڑی خریداری میں آپ نے جلدی نہیں کرنی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگر کوئی آپ کو بتا رہا نا بہت زیادہ منافع ہو جائے گا، آپ اس پروجیکٹ میں جو ہے نا انویسٹمنٹ کر دیں، تو اس سے پہلے کہ آپ انویسٹمنٹ کریں شارٹ ٹرم یا لانگ ٹرم، مکمل تحقیق کریں، ٹھیک ہے۔ ملازمت اور کاروبار کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں برج حمل والوں کے لیے، تو غصے میں آ کے نوکری چھوڑنے یا بزنس پارٹنرشپ ختم کرنے کا فیصلہ بالکل نہیں کرنا، ٹھیک ہے، کہ جی باس نے یوں کہہ دیا، کولیگز یوں کر رہے ہیں تو میں تو بس چھوڑ رہا ہوں، نہیں۔ ہر نئی کوئی پیشکش اگر آپ ہو رہی ہے جاب کی، پارٹنرشپ بزنس میں، تو اس کی مکمل تحقیق کریں، جانچ پڑتال کریں، ویریفیکیشنز کریں۔ رشتوں کے حوالے سے اگر بات کریں گے تو غلط فہمی کی بنیاد کے اوپر تعلق کو ختم نہیں کرنا۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ غلط فہمی ہے، اس کو ویریفائی کریں، اس کے اوپر بیس کے اوپر تعلقات آپ نے ختم نہیں کرنے، ٹھیک ہے۔ پہلے حقیقت جانیں پھر فیصلہ کریں۔ صحت کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ذہنی دباؤ اور تھکن جو ہے وہ اس ٹائم میں بڑھ سکتی ہے، آپ نے اس کو صرف نظر نہیں کرنا، نظر انداز نہیں کرنا، مناسب آرام اور متوازن جو اپنا ہے نا اسکیجول، وہ رکھنا، بیلنس رکھنا بالکل۔ دوسرا آ جاتا ہے جی برج اکرب، اسکارپیو۔ آپ کو اگر اپنی ڈیٹ آف برتھ پتہ ہے تو اچھی بات ہے، ایگزیکٹ۔ اگر ڈیٹ آف برتھ نہیں پتہ تو نام اگر آپ کا نون یا یہ سے شروع ہو رہا ہے تو آپ کا برج اکرب ہی ہے، چاہے آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں۔ برج اکرب سے جو تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے سورج گرہن سے پہلے کہ یہ جو ٹائم چل رہا ہے، شک اور جذبات پہ قابو رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ مالی معاملات اگر ہم دیکھتے ہیں، فائنینشیل میٹرز، تو کسی قریبی شخص، بڑا کوئی قریبی ہے، اس کے کہنے کے اوپر کوئی بڑی رقم انویسٹ نہیں کرنی، ٹھیک ہے، کہ وہ میرا بھائی ہے یا میرا فلانا کزن ہے یا بڑا قریبی دوست ہے جی وہ کہہ رہا ہے تو نہیں، آپ نے پہلے کاروباری معاہدے قانونی طور پہ دیکھنے، کوئی بھی آپ کام کر رہے ہیں اس کو اس کے قانون کے حساب سے جو چیزیں ہیں نا وہ دیکھ لینی ہے۔ ممکن ہے کہ کوئی آپ کو انویسٹمنٹ کا کہہ رہا ہے وہ غیر قانونی ہو، بالکل، اس کو اچھے طریقے سے ویریفائی کریں، ٹھیک ہے، اس کے چانسز زیادہ ہیں تو بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے آپ نے۔ ملازمت اور کاروبار کے حوالے سے اگر برج اکرب والوں کے لیے عرض کروں گا تو وہ یہ ہے کہ جو دفتر کی سیاست ہوتی ہے نا یا افواہیں، اس کے اوپر آپ لوگوں نے بالکل کان نہیں دھرنا، دفتری سیاست میں شامل نہیں ہونا اور اس کی بنیاد پہ کوئی فیصلہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی پروموشن میں، پروگریس میں مطلب ڈیلے ہو رہا ہے تو تھوڑا سا صبر سے کام لیں، ٹائم آگے جو آتا ہے نا اس کا پوسٹ افیکٹس کا، اس کے اندر بہت زیادہ چانسز ہو سکتے ہیں، اس کے اوپر کر لیں گے ویڈیو، ٹھیک ہے، اگر اللہ کا حکم ہے تو۔ اچھا، انشاءاللہ رشتے جو ہیں، ریلیشنز کے حوالے سے یہ ہے کہ ہر بات کو دل کے اوپر نہیں لینا، اس نے تو مجھے یہ کہہ دیا، فلانے نہیں، دل پہ نہیں لینی، سینسٹیو ہوتے ہیں بہت زیادہ۔ اگر خدا نخواستہ کسی عزیز سے اختلاف ہو جائے تو بات چیت سے مسئلہ حل کرنے کی کوشش جو ہے وہ کریں، کامیابی ہو جائے گی انشاءاللہ، دل پہ نہیں لینی کوئی بات۔ صحت کے حوالے سے اگر ہم بات کریں برج اکرب کے لیے تو یہ ہے کہ اپنی نیند کو پراپر رکھنا ہے، اپنی ڈائٹ کا خیال رکھنا ہے، ذہنی سکون جو ہے اس پہ خاص توجہ دینی ہے، غیر ضروری جذباتی پن سے بالکل گریز کرنا ہے۔ مسلسل اس طرح کا جو دباؤ ہے وہ آپ کی اوور آل جو پرفارمنس ہے نا لائف کے ڈفرینٹ کاموں میں وہ افیکٹ کر سکتی ہے، خیال رکھنا ہے۔ تیسرا جو آتا ہے برج وہ آتا ہے ایکویریس، برج دلو جو ہے۔ تو برج دلو والوں سے میں یہ عرض کروں گا کہ آپ کا اگر آپ کو ڈیٹ آف برتھ اپنی ایگزیکٹ یاد ہے تو ٹھیک ہے، کسی بھی ذائچے کا یہ ہوتا ہے آخری بادی برج، ٹھیک ہے، ہوا کے ساتھ اس کا تعلق ہے تو وہ ٹھیک ہے۔ اگر ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے تو آپ یہ دیکھ لیں گے آپ کا نام اگر سین، شین سے یا سواد سے شروع ہو رہا ہے تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ دلو یعنی ایکویریس ہے، ٹھیک ہے۔ آپ سے یہ عرض کروں گا کہ جناب آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں، آپ کا تعلق اگر برج دلو سے ہے تو سورج گرہن سے پہلے آپ کے سامنے کئی نئی اپرچونٹیز جو ہیں وہ آ سکتی ہیں، لیکن ہر موقع جو ہے وہ آپ کے لیے درست نہیں ہو سکتا، اس لیے ویریفیکیشن جو ہے وہ ضروری ہے، وقت نہیں ضائع کرنا، ٹھیک ہے۔ جو چیز سامنے آتی ہے فوری طور پہ اس کو ویریفائی کریں، اپرچونٹی کو اگر آپ کو سمجھ آتا ہے اختیار کریں ورنہ چھوڑ دیں، وقت نہیں ضائع کرنا، ٹھیک ہے۔ مالی معاملات جو ہیں فائنینشیل میٹرز اف یو ٹاک اباؤٹ دیم
تو the people who are linked up with online investments, جو آن لائن سرمایہ کاری کرتے ہیں، ان سے میں یہ عرض کروں گا کہ پیپل میل اور فیمیل who are doing online investments، آن لائن سرمایہ کاری کر رہے ہیں، یا جو آپ کو ٹیمپٹیشن دی جا رہی ہے جلدی امیر ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، ایسا کوئی کام نہیں کرنا، ٹھیک ہے. یہ اسکیمس جو ہیں ان سے محتاط رہنا آپ نے. ٹھیک ہے، اپنا جو ہے نا سیونگ والا ایریا، اس کو آپ نے غیر ضروری خطرے میں بالکل نہیں ڈالنا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ملازمت اور کاروبار کی اگر بات کرتے ہیں تو بیرون ملک ملازمت یا نئی کمپنی کی پیشکش اگر آپ کو ملتی ہے جی تو تمام جو ڈاکومنٹیشن ہے نا اپنے حوالے سے، اس کمپنی کے حوالے سے، اس کی ویریفیکیشن ضرور کریں. ٹھیک ہے، پھر تحقیق کریں، پھر معاہدہ کریں. ٹھیک ہے، بغیر تحقیق کے کوئی ایگریمنٹ سائن نہیں کرنا. ٹھیک ہے، رشتوں کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں تو جو نئے تعلقات ہیں ان میں اعتماد پیدا کرنے کے لیے تھوڑا سا وقت جو ہے وہ درکار ہوگا. وقت دیجیے، ٹھیک ہے، وقت لیں بھی وقت دیں بھی. نئے ریلیشنز بنیں گے ضرور جی جی انشاءاللہ، مگر یہ ہے کہ اس انشاءاللہ. کو تھوڑا سا ڈیولپ ہونے میں ٹائم آپ نے بھی دینا ہے اور وہاں سے بھی لینا ہے. ٹھیک ہے، پرانے جو ریلیشنز ہیں ان میں اگر کوئی ایشو ہے تو کھل کے بات کریں تاکہ کوئی غلط فہمی نہ بڑھے اور نہ رہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہو جائیں گی چیزیں انشاءاللہ. انشاءاللہ. صحت کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں تو یو ہیو ٹو کیپ اے بیلنس بٹوین یور ورک اینڈ یور ریسٹ. ٹھیک ہے، اس میں توازن رکھنا ہے کام میں اور آرام میں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، اور مسلسل جو مصروفیت ہے نا وہ ذہنی اور جسمانی تھکن کا باعث جو ہے وہ خدا نخواستہ بن سکتی ہے اوور برڈن ہونے کی وجہ سے. تو بیلنس رکھیے. ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، ڈاکٹر محمد علی صاحب میرے ساتھ موجود تھے. آپ نے ان کی گفتگو سنی. 3 زوڈک سائنس کے بارے میں ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے. یہ جو سولر ایفیکٹس سولر ایکلپس کے جو پری ایفیکٹس ہیں اس کے بارے میں بتا رہے تھے کہ ان کی زندگی میں کیا تبدیلیاں ہو سکتی ہیں، کیسے متاثر ہو سکتی ہے. اس کے لیے ڈاکٹر صاحب نے آپ لوگوں کو زبردستی احتیاط بتائی ہے. اگر آپ لوگ احتیاط کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو پرابلمس، امید کرتا ہوں اللہ نے چاہا تو ضرور آپ ان پرابلمس سے بچ پائیں گے. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.